बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकाइक। मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शराजी। नाज़रीन, अगर हम हकाइक की ही बात करें तो हमारे मुल्क की सियासत में हकाइक कहाँ सामने आते हैं? हमारे मुल्क की सियासत में हमेशा मसाइल ही सामने आते हैं, हकाइक को तो सामने लाया ही नहीं जाता। और अगर देख लें अदलिया के हवाले से तो वहाँ पे ये जो ख़तो किताबत का सिलसिला पहले भी जारी रहा, हमने माजी में भी देखा और अभी भी ये सिलसिला थमा नहीं है। अभी भी ये सिलसिला ख़तो किताबत का वहाँ पे जारी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की स्पेशली बात करें नाज़रीन, 3-4 दिन पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक ख़त लिखा और काजी साहब से उन्होंने सवाल पूछने की, जिसे कहते हैं, जिसारत कर डाली। उसका जवाब आ गया और उसका जवाब बड़ा तगड़ा किस्म का जवाब था। ख़तो किताबत में नॉर्मली बड़े मुहज़्ज़ब अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, बड़े रिस्पेक्ट के लेवल में जाके बात की जाती है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि ये जितने भी लोग हैं वहाँ पे ये रोल मॉडल होते हैं आवाम के लिए भी। लेकिन अब की दफ़ा हमने देखा है कि ख़तो किताबत में कुछ तल्ख़ किस्म की बातें सामने आई हैं। जस्टिस मुनीब पर सवाल किया गया था कि उनको ऑर्डिनेंस आने के बाद कमेटी से फिलफौर अलहदा कर दिया गया और कमेटी जो थी उसको तब्दील कर दिया गया। तो उस पर जस्टिस शाह ने जो था वो सवाल लिखा था, जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक ख़त लिखा और उस पर सवाल में ये था कि उनको कमेटी से क्यों हटाया गया जस्टिस मुनीब को, जिसका जवाब आया और जवाब बड़ा इंटरेस्टिंग था। उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सी कुछ बातें थी। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको जस्टिस मुनीब के ख़त के बारे में बता दूं और जस्टिस मुनीब के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़त के बारे में, खुसूसन जब ऑर्डिनेंस आया आपने इतनी जल्दी क्यों की, ये कुछ पॉइंट थे जो रेज़ किए गए। 3 रुकनी कमेटी बदल क्यों दी, उनको कंटिन्यू करना चाहिए था। फिर आखिर में कहा कि जवाब मिलने तक मैं इस कमेटी में नहीं बैठूंगा। उस खत के जवाब में नाज़रीन जो डिटेल मैंने अभी कहा कि बहुत इंटरेस्टिंग सी सामने आई। काजी साहब ने खत के जवाब में जो डिटेल्स बताई हैं, गो कि अगर मैं डिटेल बताने से पहले ये कह दूं कि उसका कमेटी से कोई लिंक बनता नहीं है तो शायद कुछ बेजाना होगा, लेकिन फिर भी मैं आपके सामने रख देती हूँ। जस्टिस मुनीब साहब गर्मियों की छुट्टियों पर चले गए, ये काजी साहब ने जो अपनी वजूहात बताई हैं जिसकी बेस पर उनको कमेटी से अलहदा किया गया। बहुत सारे पेंडिंग केसेस थे, केस नहीं सुनते थे, कमेटी की मीटिंग में आना चाहते थे हमेशा। लेकिन अगर ओवरऑल इसी पॉइंट को देखा जाए कि वो कमेटी की मीटिंग में आना चाहते थे तो ये तो एक पॉजिटिव पॉइंट हुआ ना। मतलब बेंच के जो रोस्टर बनने थे, जो बेंचेस जो बनने थे वो 3 रुकनी कमेटी ने बनाने थे। अगर वो कमेटी में आना चाह रहे थे, इसका मतलब कोई भी बेंच बनने से इस एतराज़ पे तो नहीं रुका कि जस्टिस मुनीब बेंच में शामिल नहीं हुए, इस वजह से बेंच नहीं बन सका और केसेस पेंडिंग हो गए। बहरहाल इसको डिस्क्रेडिट कैसे किया गया, ये डिस्क्रेडिट पॉइंट कैसे हो गया, इस पर डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में, क्योंकि कमेटी में कभी भी गैर हाजिर ना होना ये तो एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। 11 बजे केस खत्म करके घर चले जाया करते थे, अपोज किया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को, अपने सीनियर एडहॉक जजेस को डिसरिस्पेक्ट करते थे और शरई एपलेट कोर्ट में भी नहीं बैठने दिया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनका ताल्लुक शायद उस कमेटी से बिल्कुल भी नहीं था, जो कि मैंने अभी बताया। नाज़रीन, यहाँ पे ये सारे मामलात अदलिया के वहीं पे हमने देखा है कि मखसूस नशिस्तों के लिए बार बार मामला डिटेल में चले जाते हैं। आखिर बार बार मामला डिटेल में क्यों जाते हैं? मखसूस नशिस्तों के लिए इलेक्शन एक्ट को फोकियत दी जाए या अदालती फैसले को ECP ने नई दरख्वास्त दायर कर दी है और ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई है। इतने ज़्यादा इजलास के बाद, जलसे करने के बाद या मीटिंग्स के बाद कोई हतमी नतीजे पे ECP पहुंचा नहीं है। 12 जुलाई का फैसला आ गया सबसे पहले और बड़ी डिटेल में वो फैसला था, गो के शॉर्ट नोट था, शॉर्ट ऑर्डर था, लेकिन इसके बावजूद उसमें तफसील थी, डिटेल थी और कहा गया था कि इस पर जो है अमल दरामद किया जाए। मेजॉरिटी फैसला था, 8-5 की मेजॉरिटी से फैसला आया था, सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट का फैसला था, लेकिन इसके बावजूद ECP ने उस पर अमल दरामद पहले तो मान लिया, लेकिन बाद में उस पर क्योंकि उसको मज़ीद वजाहत चाहिए थी सुप्रीम कोर्ट में चला गया। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के उस शॉर्ट ऑर्डर में लिखा गया कि मज़ीद वजाहत के लिए आप हमसे रुजू कर सकते हैं ताकि किसी किस्म का कोई उभाम ना रह जाए। जब उससे सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया, सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी जो बेंच था, मतलब कि फुल कोर्ट बेंच था, 8 जजेस ने जो फैसला दिया था उन्होंने वजाहती नोट भी जारी कर दिया, वजाहत दे दी उस पर कि जी ये वजाहत है, अब आप उस पर अमल करें। लेकिन ECP को उस पर भी समझ नहीं आई। उसके बाद हम देखते हैं कि डिटेल फैसला भी आ जाता है, लेकिन ECP को फिर भी उस पर समझ नहीं आती है। मुश्किलात में शायद ECP के इजाफा ECP को समझ नहीं आ रही और दोबारा वो पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट में और अगली दफ़ा उसको ये समझ नहीं आ रही कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला पहले आया था उस पर अमल किया जाए या जो कानून साजी बाद में की गई थी उस पर अमल किया जाए। इस सब पे बात करेंगे कि आखिर ये मखसूस नशिस्तों का बनेगा क्या, मिलेंगी किसको, आखिर मिल जाएंगी इनको या नहीं मिलेंगी। इसके साथ साथ आइनी अदालतों के क़याम पे भी बात करेंगे। वफाकी आइनी अदालत जिसका इतना शोर है, तरमीम आइन में
میں ترمیم کے بارے میں اتنا شور ہے، جہاں پہ ایک جانب تو اطلاعات یہ ہے کہ شاید مولانا صاحب اور تحریک انصاف کچھ اپنی تجاویز سامنے لے کے آ رہی ہیں، اس کی بیس پہ کوئی ترامیم بھی کی جائیں گی. اس سب پہ بات کریں گے آج کے پروگرام میں. آپ کو بتاتے چلے کہ ہمیں جوائن کیا ہے اسناد گیلانی صاحب، لا ایکسپرٹ. بہت شکریہ گیلانی صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آصف باجوہ پاکستان مسلم لیگ نون سے، باجوہ صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. نصیر واگا صاحب اینالسٹ، بہت شکریہ واگا صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے میں ذرا دونوں مہمانوں کی اجازت سے گیلانی صاحب سے لیگل پوائنٹ جانوں. گیلانی صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں خط و کتابت کا سلسلہ تو جاری ہے. پچھلے 5-6 سال سے یہ ایشوز ہیں کہ ہمیں ایک ڈیوائیڈ نظر آ رہی ہے سپریم کورٹ میں، کہ کچھ ججوں میں ڈیوائیڈ ہے، بینچز میں ڈیوائیڈ ہے، سیم مائنڈڈ ججز ہیں وہ نظر نہیں آ رہے، یا سپریم کورٹ ایک پوائنٹ پہ نظر نہیں آ رہے. لیکن اب کی دفعہ آپ کو لگتا نہیں کہ معاملہ زیادہ سیریس ہوتے جا رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ فائزہ جی، بالکل اسی طرح سے ہے. اب تو ذاتیات پہ اترا گیا ہے، اور وہ جس طرح آپ نے فرمایا پہلے اپنی جو بات کر رہی تھی، آپ کے جو آنسر ہوا ہے، جو پہلے تو یہ ہے کہ جو لیٹر لکھا گیا وہ بھی اسی طرح سے تھا، اس میں بھی کچھ لینگویج جو ہے وہ تھوڑی سخت تھی، اور جو آنسر ہوا ہے وہ تو بالکل ہی ایک جج صاحب جو ہیں منیب اختر صاحب جو ہیں ان کے بارے میں جس طرح یہ تو الزامات ہی ہیں، ایلیگیشنز ہی ہیں، اور جو باتیں کی گئی ہیں، اور سارے کا سارا جو جواب ہے وہ عمومی جسٹس منیب اختر کے گرد رہا ہے. اب یہی ہو رہا ہے کہ ایک جج کو بچانے کے لیے جو سینئر جج صاحب ہیں منصور علی شاہ صاحب، یا آپ کہیں کہ وہ پارٹی جو ہے وہ بن گئی ہے، جو ڈیوائیڈ کی آپ نے بات کی ہے، جو گروہ بندی ہو گئی ہے، جو دھڑا بن گیا ہے وہاں پہ، تو یہ تو منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ ان کی بیس بنا کے، ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کو بیس بنا کے، اب وہ بالکل پرسنل چیزیں جو ہیں ہو گئی ہیں. اب اس کا جو ہے وہ سپریم کورٹ کی کچھ نارمز تھے، سپریم کورٹ ایک آپ کو پتہ ہے ہمارا جو ہے وہ ایپکس کورٹ ہے، وہاں پر تو کوئی بھی چیز جو ہے اگر اس طرح سے ہوتی ہے تو وہ کیا ایگزامپل سیٹ کر رہے ہیں. وہ دیکھیں جب آپ خود ہی ڈیوائیڈ ہیں تو آپ اپنے فیصلوں کو کس طرح سے امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں 2 ججز جو تھے اسی بینچ میں، اسی جو فیصلہ لکھا گیا تھا اس میں 2 ججز نے بعد میں کہہ دیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کریں. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے جو کہا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کنفیوز ہے اور وہ اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا، تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ عمل درآمد تو کرنا چاہ ہی نہیں رہا. پہلے تو یہ بات ہے کہ اگر یعنی کہ گیلانی صاحب یہ جو کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے، یہ آن پرپز کیا جا رہا ہے، یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل آن پرپز ہی کیا جا رہا ہے. اور اب اس کی جو ان کو تھوڑی سی وہاں سے سپورٹ بھی مل گئی نا فائزہ، کہ 2 ججز نے کہہ دیا کہ آپ اس پر عمل درآمد نہ کریں. لیکن اس کو سٹرکٹلی جو ڈیٹیل فیصلہ آیا اس میں، ڈیٹیل فیصلے میں ان 2 ججز کے اختلافی نوٹ پہ بھی سٹرکٹلی کچھ باتیں کی گئی ہیں کہ ان کو اس طرح کی باتیں کرنی ہی نہیں چاہیے تھی. اختلاف میرے خیال میں کر سکتے ہیں گیلانی صاحب، میں ایگری کرتی ہوں اس بات سے کہ وہ 2 ججز اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہہ دینا کہ آپ اس فیصلے پہ عمل درآمد ہی نہ کریں یا فیصلے کو غیر آئینی قرار دینا، یہ درست نہیں ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں، میں آپ کو یہی بات کر رہا ہوں کہ وہ جو ہے جواز مہیا کیا جا رہا ہے، جواز بنایا جا رہا ہے. اور اب جو الیکشن کمیشن نے سی ایم فائل کیا ہے، اس سی ایم کا کیا مقصد ہے؟ جب ڈیٹیل فیصلہ بھی آ گیا، وضاحت بھی آ گئی، اختلافی نوٹ کے اوپر وضاحت آ گئی، یعنی 2 بار جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو کہہ دیا گیا کہ آپ نے اس پر عمل کرنا ہے، آپ اس پر عمل کریں اور ان کو جو ہے وہ الاٹ کریں اکارڈنگ ٹو دی ڈیسیژن آف دا سپریم کورٹ. اور ڈیٹیل ججمنٹ میں یہ بھی کہہ دیا گیا کہ یہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، ہم اس کو پولیٹیکل پارٹی اناؤنس کر رہے ہیں، اور ان کے جتنے بھی کینڈیڈیٹس تھے وہ جو ہیں وہ اپنا ایفیڈیوٹ جمع کروائیں ایز دا پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ، اور اس کے بعد وہ اس کے ایلیجیبل ہو جائیں. اچھا گیلانی صاحب یہ چیزیں بالکل ہیں، لیکن میرا ایک پوائنٹ ہے، ذرا اس کا مجھے آنسر دے دیں. اس کے بعد میں باجوہ صاحب سے بھی جانوں، وہ بھی لا ایکسپرٹ ہیں، پی ایم ایل این کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ جو مخصوص نشستوں کے لیے سپریم کورٹ میں پہنچ گیا ای سی پی دوبارہ سے، اس نے ایک اپنے کنفیوژن وہاں پہ دکھائی ہے کہ وہ کنفیوز ہے کہ آیا وہ یہ جو ہے الیکشن ایکٹ کو فوقیت دے یا عدالتی فیصلے کو. اب عدالتی فیصلہ پہلے آیا تھا، الیکشن ایکٹ جو تھا وہ اگست میں بنایا گیا تھا، تو آپ کے خیال کے مطابق کس کو زیادہ فوقیت دی جا سکتی ہے، الیکشن ایکٹ کو یا سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے فیصلے کو؟ نہیں، یہ سپریم کورٹ کا جو فل کورٹ ہے اسی کے فیصلے کو فوقیت دی جانی ہے. آرٹیکل 190 اس میں بہت کلیئر ہے
کہ جتنے بھی ادارے ہیں جو بھی وہ ڈیسیجن جو ہوگا سپریم کورٹ کا اس کے مطابق کام کریں گے. جتنے بھی ادارے ہیں اور جتنے بھی کورٹس ہیں یہ آرٹیکل 190 کہتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ وہ جو بھی اور جو یہ آج تک کوئی نظیر اس طرح کی نہیں ہے کہ سپریم کورٹ نے اگر کوئی فیصلہ کر دیا اور اس کو آپ نے لیجسلیشن سے ریورس کر دیا ہو یا کوئی بھی رول ایسا بنا دیا گیا ہو کہ اب یہ رول جو ہے وہ آ گیا ہے, ہم اس فیصلہ ڈینائی نہیں ہو سکتا. فیصلے نے اپنا رستہ خود بنانا ہے اور اس کا پروسیجر ہے, اس لیے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہی پرویل کرے گا. یہ جو الیکشن رولز ہیں یہ کبھی بھی پرویل نہیں کرے. ٹھیک ہے, باجوہ صاحب سے جان لیتے ہیں. باجوہ صاحب, آپ ظاہر سی بات ہے قانون کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں اور اپنی جماعت کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں, قانونی اور سیاسی دونوں اینگل میں آپ کا جواب چاہیے. الیکشن کمیشن کو اتنی کنفیوژن کس لیے ہے؟ مطلب مجھے نہیں یاد پڑتا, یا ہو سکتا ہے کہ ماضی میں کچھ ایسا ہوا ہو جو میری مائنڈ سے, میری میموری سے مس ہو رہا ہے. کبھی بھی ای سی پی نے اس طرح سے کیا ہو کہ الیکشن کمیشن سامنے فریق بن کے کھڑا ہو گیا اور سپریم کورٹ کا فل کورٹ کا فیصلہ جو بار بار آ کے کہہ رہا ہے جی ہمیں اس میں تفصیل بتا دیں, ہمیں اس میں وضاحت دے دیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, کیوں الیکشن کمیشن ایسا کیوں کر رہا ہے؟ کس بات کی سمجھ نہیں آ رہی اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. جی یہ ہے کہ یہ جو حالات و واقعات ہیں وہ مختلف اوقات میں ہمیشہ مختلف ہوتے ہیں. ٹھیک. اور میں سب سے پہلے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ جب ہر ادارہ اپنی لمیٹیشنز میں رہے گا تو یقیناً سارے تمام ادارے اپنا اپنا کام کرنے میں آزاد ہوں گے. باجوہ صاحب, ای سی پی اپنی لمٹ میں ہے, بار بار سپریم کورٹ پہنچ کے میں عرض کرتا ہوں ای سی پی ایک کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے. بالکل. یہ ایک آئین ہے اور میں آپ کو یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ اس کے جو ای سی پی کے چیئرمین ہیں وہ ایکول ٹو جج ہائی کورٹ کے برابر ہے. ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2, اب دیکھنا یہ ہے کہ دو آرڈرز ہیں اس کے پاس, ایک آنریبل سپریم کورٹ کا اور ایک پارلیمان کا. اب پارلیمان جو ہے اس کو اختیار ہے, اس کو حق حاصل ہے کہ وہ جب چاہے جس طرح کا قانون چاہیں جو کہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ نہ ہو اور اسلامی شریعت کے اگینسٹ نہ ہو, وہ پاس کر سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے وہ اس کا کام ہے یا کسی بھی آنریبل جو آئینی ادارے جو کورٹ آف لا ہے انہوں نے انٹرپریٹیشن کرنی ہے. لا میکنگ پارلیمان کا کام ہے. لیکن باجوہ صاحب یہاں پہ انٹرپٹ کرتی چلوں, کیا یہ جو ریزرو سیٹوں کا ایشو ہے جس پہ بار بار ڈیٹیل وضاحت چاہیے ای سی پی کو, کیا یہ فنڈامنٹل رائٹس میں نہیں آتا؟ تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے فنڈامنٹل رائٹس, ان کو جن لوگوں نے ووٹ دیا ان کے فنڈامنٹل رائٹس کا یہ ایشو نہیں ہے؟ میں عرض کر دوں, میں اب اس طرف چلا جاتا ہوں جی جی, لیکن مجھے موقع دیجیے گا مہربانی, میں آپ اس بات کا جواب دیتا ہوں. جب آنریبل سپریم کورٹ نے یا ای سی پی نے کہا کہ آپ اپنے انٹرا پارٹی الیکشن کرائیں, پی ٹی آئی سے کہا, انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے. انہوں نے کہا کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن کے مطابق انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرائے, ہم آپ کے الیکشن کو ایکسپٹ نہیں کرتے. وہ چلے گئے سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ بالکل درست, جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے ہم اس کو ٹرن ڈاؤن نہیں کرتے, یہ درست ہے, آپ دوبارہ الیکشن کروائیں. انہوں نے دوبارہ الیکشن کروائے اور پھر وہ چلے گئے ای سی پی کے پاس. ای سی پی نے کہا کہ نہیں, اب بھی آپ نے اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے وہ کنڈکٹ نہیں کروائے درست طور پہ. پھر وہ چلے گئے آنریبل سپریم کورٹ کے پاس. سپریم کورٹ نے کہا کہ اب بھی آپ پارٹی نہیں ہے, اب بھی آپ کو الیکشن کا جو نشان ہے وہ نہیں دیا جا سکتا. نہیں باجوہ صاحب, آپ کنفیوز کر رہے ہیں. سپریم کورٹ کے تو 11 ججز نے خود کہا نا کہ ہم نے ان کی پارٹی کی حیثیت کو تو ختم نہیں کیا, صرف ان سے سمبل لیا, پارٹی حیثیت, انکلوڈنگ چیف جسٹس صاحب. یہ کہا گیا کہ پارٹی وہ موجود ہے. دیکھیں, مجھے علم ہے, میں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا عرض کر رہا ہوں, اور یہ پروگرام جو ہے یہ پوری دنیا میں دیکھا جائے گا اور اس میں کریٹیسزم ہوگا. اگر میں کوئی غلط بات کروں گا تو پھر میں اس کا جواب دار بھی ہوں گا. تو دونوں دفعہ آنریبل سپریم کورٹ نے ای سی پی کے جو آرڈر تھے ان کو ایکسپٹ کیا. اب کیا ہوا, اب
सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो थी वो चली गई कि हमें पार्टी तस्लीम किया जाए और हमें ये स्पेशल सीटें दी जाएं। बाजवा साहब ये थोड़ी सी स्टोरी पुरानी हो गई, थोड़ा सा इस पे आगे ना चलें, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, क्योंकि इस पे हमने बारहा डिस्कशन की है। सुन्नी इत्तेहाद अगर वहां जा रही थी तो बाजवा साहब आप लोग भी तो पटिशनर बन के पहुंच गए थे ना ईसीपी में, आप लोगों का राइट नहीं था वहां पे, आप लोगों का राइट नहीं था, आप लोगों ने भी जाके नॉक कर दिया, हेलो जी ये सीटें हमें दे दें। आप लोगों को आपकी जितनी भी आपकी विनिंग सीट्स थी, जिस तरह से भी विनिंग सीट थी, उसके अकॉर्डिंगली आपका राइट मिल गया था, तो आपको नहीं जाना चाहिए था दूसरे के हक के लिए। अपनी बात को कंप्लीट कीजिएगा, मुझे वाघा साहब के पास जाना है। मैं बाजवा साहब आपकी तरफ दोबारा आती हूँ, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, इससे पहले मैं वाघा साहब से भी उनका पॉइंट जानूँ। वाघा साहब, यहाँ पे बार बार ये कहा जा रहा है कि उनके इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं थे, ईसीपी ये बार बार उनको कह रहा था, लेकिन मेरा पॉइंट ये है कि क्या माजी में भी ईसीपी ने किसी के इंट्रा पार्टी इंतखाबात इस तरह से खंगाले जिस तरह से तहरीक इंसाफ के खंगाले गए? किसी के फंडामेंटल राइट्स की बात है ना, आम आदमी के फंडामेंटल राइट्स की बात है, उस पार्टी को जिन्होंने वोट देना है उन वोटर्स के फंडामेंटल राइट्स की बात है। तो बल्ला छिन गया, चले पार्टी तो अपनी जगह मौजूद थी ना, 11 जजेस कह चुके हैं कि आपने हमारे फैसले की गलत तशरीह की है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के, इसके बावजूद ईसीपी को किसी बात की समझ ही नहीं आ रही। वाघा साहब देखिए बात ये है, मैं कर्ज करूं बड़ी इंपॉर्टेंट, मैं आपकी जानिब आती हूँ, मुझे ब्रेक पे जाने बाजवा साहब, वाघा साहब से जान लूं जरा, मुझे ब्रेक पे जाने। वाघा साहब, मैं हैरान हूँ, या आप लोग भी जिस मौजू पे डिस्कस कर रहे हैं, हमारे मुल्क में अभी तक यही बात क्लियर नहीं हो पा रही कि पार्लियामेंट सुप्रीम है या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है। ये जो दोनों के दरमियान एक क्लैश पैदा हो गया है, इस चीज को कोई बैठ के जब तक क्लियर नहीं करेगा। ठीक वाघा साहब, मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वाघा साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है छोटी सी, इसका जवाब मैं आपसे डिटेल में ब्रेक के बाद लेती हूँ वाघा साहब, माजरत के साथ। नाज़रीन एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आते हैं, मजीद इस सब पे डिस्कशन करते हैं, हमारे साथ रहिएगा।